वेलकम बैक नाज़रीन। बिस्टर साहब, आपने गुफ्तगू सुनी है, सूबों के बारे में भी बात की गई है, इसके अलावा आपकी हुकूमत के वक्त की बात की गई है। मैं थोड़ा सा बताऊंगा कि इसके ऊपर आप चाहूँगा कि आप बात कीजिए। जी उसामा साहब, एक दो चीजें मैं क्लैरिफाई करने के बाद बिल्कुल आपकी बात का जवाब देता हूँ। जिस तरह चटान साहब ने कहा और फराह खान साहिबा ने कहा, फराह खान साहिबा, मैं आपको चैलेंज करता हूँ इस बात के ऊपर कि 2021-22 की अगर जीडीपी उस दौर की नेगेटिव के अंदर हो तो मैं तहरीक इंसाफ भी छोड़ दूंगा, मैं सियासत छोड़ दूंगा। अभी गूगल कर लें, अगर 6% प्लस ना आए तो बिल्कुल मैं कहूंगा जी आप सच बोल रही हैं। तो इस ऐसे ना करें, लोगों के सामने सारे हकायक। अगर 13% जो है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ना हो तब भी मेरा यही क्लेम है, और कोई टॉल क्लेम नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि हमने दूध और शहद की नहरें बहा दी थी 2018 से लेकर 2022 तक। बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। हम लोग मतलब बहुत कुछ करना चाहते थे लेकिन ना कर सके। लेकिन हम लोग तो आपके मुताबिक बुरे लोग थे, आप लोग तो बहुत अच्छे लोग हैं। आपको तो जीडीपी 6% से 9% पे लेकर जानी चाहिए थी। आपको पाकिस्तान से बेरोजगारी खत्म करनी चाहिए थी। आपको पाकिस्तान के अंदर फ्यूल प्राइसेस जो हम 150 पे छोड़ के गए थे, आपको इनको 100 पे लेकर आना चाहिए था। आप हमारे मुतालिक बार बार ये कहते थे 1 रुपया कम हो तो वजीर आजम चोर है। इधर 15-15 रुपए, 100-100 रुपया बढ़ाते हैं। तो मैं क्यों ना कहूं कि 100-100 मर्तबा वजीर आजम चोर है। क्योंकि इन वज़ीर आजम जो आप लोगों की हुकूमत बैठी है, इन्होंने किया क्या? आपने 11 जो है आपने पंजाब गवर्नमेंट ने जहाज दे लिया। यहाँ लोग मर रहे हैं, लोगों को रोटी नहीं मिल रही। आप लोगों ने एमपीएस एमएनएस की तनख्वाहें बढ़ा दी। अखूनजादा चटान साहब कहते हैं लोगों को 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, ये इन्होंने खुद एडमिट किया है। तो जब नहीं मिल रही अखूनजादा चटान साहब, तो क्यों बैठे हैं हुकूमत के अंदर? और छोड़े इस बीमारी को, इस पे लानत भेजिए और निकले इससे, और आकर बैठते उस नारे के साथ जो कभी जुल्फिकार अली भुट्टो ने लगाया था कि मांग रहा है हर इंसान रोटी, कपड़ा और मकान। आज आप खुद कह रहे हैं कि रोटी नहीं मिल रही, लेकिन आप मराहत ले रहे हैं। आपने सारे कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे लिए हुए हैं, आप वहां से तनख्वाहें ले रहे हैं, बड़ी बड़ी मराहत ले रहे हैं। ऑस्टेरिटी मेजर्स की बात कर रही है फराह खान साहब। आप मुझे ये बताएं, मुझे आपने फिगर्स देने हैं, मैं ये ऑन एयर आपसे कह रहा हूं। आपने कहा कि हम टारगेटेड सब्सिडी दे रहे हैं, हम मोटरसाइकिल वाले को दे रहे हैं, हम जो है एक आम आदमी को दे रहे हैं। तो मुझे जरा वो थोड़ी कैलकुलेशन बताएंगे, कितने लाखों लोगों को आपने मोटरसाइकिल की सब्सिडी दी? मुझे उनके फिगर्स बताएंगे। मेरे मुताबिक तो बिल्कुल ब्लैंक है, कोई है ही नहीं जिसको आपने कोई सब्सिडाइज किस्म की दी हो। और अगर कोई फिगर है तो आप मुझे बता दीजिएगा। इसके अलावा जहां जहां आपने आपने कहा पब्लिक ट्रांसपोर्ट हम फ्री कर रहे हैं, तो मुझे वो इजला भी बता दीजिएगा अपने अपने इधर पंजाब के अंदर या सिंध के अंदर चटान साहब, कि वहां पे कितने इजला के अंदर पब्लिक ट्रांसपोर्ट मौजूद है। सिर्फ अगर 32 इजला हैं सिंध के अंदर, तो वहां पे सिर्फ ये 4 या 5 इजला है जहां पे इस वक्त पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। पंजाब के अंदर 36 इजला हैं, 36 के अंदर से 8 इजला है जहां पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। बाकी का तो आपने बतावा किए ही नहीं। बाकी तो सारे के सारे बेचारे जो है वो परेशान हाल हैं। और फिर अगर आप बात करें खैबर पख्तूनख्वा की फराह खान साहिबा, तो मुझे ये एक बात बताएं। आप हमें एनएफसी के तहत जो हमें आप देते हैं, जो शेयर देते हैं, वो है 14%। और आप हमारा जो 18th अमेंडमेंट के बाद जो हमारी पॉपुलेशन बढ़ी, जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट के साथ जो आए सारे, हमारी आबादी हो गई 4.5 करोड़, 3.5 करोड़ से 1.5 करोड़ की आबादी बढ़ी। हमने पिछले एनएफसी के अंदर कहा कि ये हमारा शेयर जो है, पॉपुलेशन ही अगर क्राइटेरिया है, तो इसको 14% से 19% करें। क्या आपने किया? हम बाइकआउट करके बैठे हैं। क्या आपने एक दफा भी, आप माशाल्लाह खैबर पख्तूनख्वा से हैं, आपको इस मामले में खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी करनी चाहिए। आप उठ के खुद अपनी गवर्नमेंट से ये सवाल करें कि जब आबादी बढ़ गई 3 करोड़ से 4.5 करोड़ हो गई, तो आप एनएफसी के अंदर शेयर क्यों नहीं बढ़ाते? और फिर शोमिये किस्मत कि जो एनएफसी के अंदर 14% हमें मिलना है, उसका भी 4800 अरब रुपया अभी तक आप लोगों ने हमें नहीं दिया। बिल्कुल ठीक है सर। अब बार बैरिस्टर बार साहब, प्राइम लेकिन ये मिनिस्टर, भी बैरिस्टर साहब ये भी ज़रूर रिस्पॉन्ड कीजिए कि हुकूमत जो है वो वोट इसलिए लिए जाते हैं, हुकूमत इसलिए बनाई जाती है कि सर्व किया जाए, लोगों को फैसिलिटेट किया जाए। लेकिन आपका नारा कि हमने जो है वो जेल से बाहर निकलवाना है, ये भी कुछ समझ नहीं आती बात है। बिल्कुल ऐसा नहीं है। देखें, हर सियासी जमात जब हुकूमत के अंदर आती है, मैं पूछता हूं यहाँ पे बैठी दोनों इन सियासी जमात से जो इत्तेहादी हैं,
क्या इनका कभी मैनिफेस्टो या कभी इनका ये नारा था हुकूमत में आने के बाद कि हम जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद के मर्डर को जो है जुडिशियल मर्डर डिक्लेयर करवाएंगे? ये चीजें निकलती हैं, हालात जो है वो चीजें पैदा करते हैं और उसके बाद स्ट्रेटेजी बनती है। इसमें कोई शक नहीं कि 2024 के इलेक्शन के अंदर इमरान खान के नाम के ऊपर हमें वोट पड़े, इमरान खान के नाम के ऊपर 2 करोड़ 70 लाख वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसका सिंबल ले लिया गया, जिसके प्रपोजल सेकेंडरी को उठा लिया गया, जिसको फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं दिया गया, लेकिन लोगों ने वोट दिए। तो उन लोगों ने किस चीज पे वोट दिए थे कि इमरान खान आकर दोबारा मसनद पे बैठे, लोगों के दुखों का मदावा उसके पास है। लेकिन अब जब इमरान खान पाबंदे सलासल है और पॉलिटिकल केसेस की बेसिस के ऊपर पाबंदे सलासल है, जिसको ना आप सेहत की सहूलत देते हैं, जिसको ना आप उसके लॉयर्स की एक्सेस देते हैं, ना उसको जो है आप ओपन ट्रायल देते हैं, आपने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स करके आपने जुडिशरी को ताबे कर दिए एग्जेक्टिव के। वो तो बार बार एक बात कह रहे हैं कि जुडिशरी को आजाद कर दो, अगर मेरे केसेस के अंदर जान ना हुई तो मैं ऑटोमेटिकली बाहर आ जाऊंगा। तो इमरान खान का केसेस इनके केसेस से तो बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है। और क्यों ना ये स्ट्रगल की जाए कि एक पार्टी जिसने 2 करोड़ 70 लाख वोट लिया, आज हमारा वर्कर हमसे पूछता है, पाकिस्तान की ये 25 करोड़ आवाम पूछती है हमसे, हमारे अपने हलकों के अंदर जाना मुश्किल हो गया इस बात के ऊपर कि लोग हमसे कहते हैं कि आप क्यों नहीं स्ट्रगल करते। अब देखिए हमारे पास ऑप्शंस क्या बचती है, मुझे नहीं समझ आती कि किस तरह ये इतने आराम से बात कर देते हैं। हम हुब्बुल वतन पाकिस्तान होने के नाते हम लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट नहीं करना चाहते। जिस तरह के मुल्क को बैरूनी खतरात इस वक्त जिनका सामना है, अफगानिस्तान का बॉर्डर आपका गर्म, इंडिया के साथ आपकी हॉस्टिलिटी है, ईरान के हवाले से अमेरिका यहाँ पे आकर अटैक किए बैठे, तो हम नहीं चाहते कि हम यहाँ पे कोई इस तरह की सिचुएशन क्रिएट कर दें या हो जाए जिसके ऊपर सिविल वॉर की तरफ बात चली जाए। खुदा न खास्ता, इस मुल्क का वाइड हल सिर्फ और सिर्फ सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, रूल ऑफ लॉ, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है। वो ये सारा कुछ कर दे, इस मुल्क के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आ जाएगी, इस मुल्क के मौशी हालात भी बेहतर हो जाएंगे और इस मुल्क के अंदर सही मानों के अंदर जमहूरियत भी कायम हो जाएगी। राइट सर, मुझे सर चिटान साहब की तरफ जा रहा है। चिटान साहब, आप पे भी एतराज उठाए कि आप हुकूमत से मुराद भी ले रहे हैं, तनख्वाहें भी ले रहे हैं, सारे ओहदे भी आपने जो है वो आईनी लिए हुए हैं, और फिर आप जो है वो ये बात भी कर रहे हैं कि 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही। देखिए, इससे पहले मैं एक और बात का शायद साहब को याद दिलाऊं, क्योंकि उन्होंने 2 बार ये एतराज़ उठाया कि आप लोग हुकूमत के पास हैं और आप हुकूमत से निकलते क्यों नहीं है। तो मैं उसको याद दिलाऊं कि हम तो इन लोगों के साथ इत्तेहाद करना चाहते थे। हालात ऐसे थे इलेक्शन रिजल्ट के बाद कि एक पार्टी खुद से हुकूमत नहीं बना सकती थी। अगर हम किसी एक पार्टी के साथ शामिल नहीं हो जाते तो फिर हालात ये होते कि दोबारा इलेक्शन होता, हमारे मुल्क की मईशत के जो हालात थे, अमन अमान की सूरत हाल थे, हमारा मुल्क इस तरह का एडवेंचरों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। तो हमारी मजबूरी ये थी कि या मुस्लिम लीग के साथ जाना था या पीटीआई के साथ जाना था। हमने सबसे पहला दावत जो है वो इमरान खान साहब को दिया कि हम हुकूमत में शामिल नहीं होना चाहते हैं, लेकिन अददी अक्सरियत आपका ज़्यादा है। अखलाकन अगर आप हुकूमत बनाना चाहते हैं तो हम हुकूमत में शामिल हुए बगैर अपना वोट आपको दे सकते हैं। लेकिन इमरान खान साहब का जवाब क्या था कि मैं तो हाथ मिलाऊंगा DGI के साथ, मैं तो मुज़ाकरात करूंगा आर्मी चीफ के साथ, मैं तो किसी सियासतदान से न हाथ मिलाता हूँ न बैठना पसंद करता हूँ, ये चोर है, ये डाकू है, और मैं इन लोगों से हाथ नहीं मिलाना चाहता हूँ। दूसरी बात हो गई मराद के और आईनी ओहदों की। तो ये जो हमारे पास आईनी ओहदे हैं ये कोई भीख मांग के हमने नहीं लिए हैं, इसका अवाम ने हमें मैंडेट दिया था। वो मैंडेट जो हमें दिया था वो हमने मुस्लिम लीग नून को दिया और उसको वो हुकूमत में आ गई। और मुस्लिम लीग को जो अवाम ने मैंडेट दिया था उन्होंने हमें दिया और हमारे आईनी ओहदे जो हैं वो बन गए। और सियासत यही चीज़ का नाम है, यही जो है सियासत है पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है कि ये इत्तेहाद हो जाते हैं कि आप ये लो और आप ये दो। हम जो मरात लेते हैं इस पे हम काम करते हैं। हमारा सदर साहब है वो भी फुल टाइम काम करता है, हमारे गवर्नर्स है,
ہمارا سینٹ کا چیئرمین ہے، ہمارا ڈپٹی اسپیکر ہے، یا ہمارے ایم پی ایس ہیں، یا ہمارے ایم این ایس ہیں، یا ہمارے سینیٹرز ہیں، وہ باقاعدہ کام کرتے ہیں. لیکن شاید صاحب کو یاد نہیں ہے کہ ان لوگوں نے استعفائے دی تھی، یہ لوگ کام نہیں کر رہے تھے اور اب بھی نہیں کر رہے ہیں. جو ان لوگوں کا کام ہے بحیثیت اپوزیشن، وہ یہ لوگ نہیں کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود پہلے بھی یہ لوگ مراعات لیتے تھے، آج بھی یہ لوگ مراعات لیتے ہیں. اور اگر یہ شاہد صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا ہے، روٹی نہیں مل رہا ہے، تو یہ مجھے ایک بار بتائے کہ ان مسائل کے لیے جو عوام کے مسائل ہے، جو حکومت کے نااہلیہ ہے، نالائقیہ ہے، اس کے خلاف ان لوگوں نے ایک بار دھرنا دیا ہے. مجھے ایک بار تو بتائیں نا. کیا ان لوگوں کا حق نہیں بنتا ہے کہ اتنے دھرنے دیتے ہیں، اتنے احتجاج کرتے ہیں؟ جہاں تک این ایف سی کا مسئلہ ہے، ہم مانتے ہیں کہ 18ویں ترمیم میں صوبوں کی جو حقوق ہے وہ کسی صوبے کو نہیں ملے ہیں، لیکن موجودہ فارمولے کے تحت جتنے حق بنتے ہیں کے پی کے کو، وہ کے پی کے کو ملتے ہیں. جتنے سندھ کے حق بنتے ہیں وہ سندھ کو ملتے ہیں. جتنے بلوچستان کا حق بنتے ہیں اتنا بلوچستان کو ملتے ہیں. یہ اس میں نہیں ہے کہ 18ویں ترمیم کے مطابق سندھ کو مل رہے ہیں، 18ویں ترمیم کے مطابق پنجاب کو مل رہے ہیں، 18ویں ترمیم کے مطابق بلوچستان کو مل رہے ہیں. صرف پختونخوا صوبہ اس کے لیے اس وجہ سے محروم رکھا گیا ہے کہ پختونخوا صوبہ جو ہیں اس پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے. تو اس طرح کا ہرگز نہیں ہے. ٹھیک ہے، بالکل. دوسرا، میرا شاہد مسعود صاحب کو ایک مشورہ ہے، میرے بھائی کو، اس میں اس کا قصور نہیں ہے اگر یہ لوگ غلط پیگرز پیش کرتے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ یہ نیوٹرل میڈیا کو نہیں پڑھتے ہیں، نہ سنتے ہیں. اس کو یہ لپاپا صحافت کہتے ہیں. یہ لوگ صرف وہ ولاگرز کو سنتے ہیں، ان صحافیوں کو سنتے ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. اور وہ غلط پیگر جو ہیں وہ لوگ پیش کر کے اور یہ لوگ ان سے سن کے، اگر اس نے استعفیٰ دینا ہے تو اچھی بات ہے، پی ٹی آئی سے استعفیٰ دے دی. لیکن میں لمبے پیگرز اگر پیش کروں گا تو اتنا ٹائم نہیں ہوگا. میں شارٹ کٹ میں شاہد مسعود صاحب کو سمجھانے کا کوشش کرتا ہوں. میں ایک سیاسی ورکر ہوں، یہ ماشاءاللہ بیرسٹر بھی ہے. کسی حکومت کی معیشت کا اگر آپ نے اندازہ لگانا ہے تو دو چیزوں پہ آپ غور کریں. نمبر ایک کہ انفلیشن ریٹ کیا ہے کسی حکومت کا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ حکومت کی معیشت کے حالات کیا ہے. دوسرا یہ کہ انٹرسٹ ریٹ کیا ہے. تو میں شاید مسعود صاحب کو لمبے فگرز پیش نہیں کرنا چاہتا ہوں. سارا جو حقیقت ہے وہ مجھے معلوم بھی ہے، میرے پاس ہے بھی، اور مجھے یاد بھی زبانی. دو چیزیں ان کے دور میں 49% انفلیشن ریٹ تھا، یہ چیک کر کے دیکھ لے. اور ان کے دور میں انٹرسٹ ریٹ جو تھا وہ 21% تھا. اس کے بعد اگر یہ دعوے کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ثابت ہو گئی تو میں پی ٹی آئی سے استعفیٰ دے دوں گا، تو میں اپنے بھائی کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ جو سوشل میڈیا ٹیم ہے پی ٹی آئی کے، اگر ان سے آپ باہر نکلے اور آپ نیوٹرل میڈیا کو پڑھے تو پھر آپ کے ساتھ جو ہے کوئی مذاکرات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر اپنا استعفیٰ لکھ کے دے دیں. کیونکہ میں بہت معذرت کے ساتھ شاہد بھائی سے کہ پی ٹی آئی کا جو دور تھا وہ نالائقی کا، نااہلی کا، اور اس کا ایک ریکارڈ توڑ حکومت تھا مکمل طور. شاہد بھائی جیسے لوگ اس میں نہیں تھے، اس میں پتہ نہیں کہاں سے زلفی بخاری آیا تھا. اس کے باپ دادا نے بھی کبھی حکومت نہیں دیکھا تھا، نہ سیاسی بندہ تھا کہ حکومت کیسے چلایا جاتا ہے. شہزاد اکبر وغیرہ کہاں سے آئے تھے؟ جو پی ٹی آئی کے واقعی جینوئن ورکر ہے، جو سیاسی لوگ ہیں، جو کچھ کر سکتے تھے، جو عمران خان صاحب کا جو ویژن تھا اس کو پورا کر سکتے تھے، ان لوگوں تو کوٹے لائن لگایا تھا. سارے امریکہ سے اور لندن سے اور پتہ نہیں کہاں سے ایجنٹ آ گئے تھے. بس ان لوگوں کا کام یہ تھا کہ بس جدھر بھی ہو پیسہ جو ہے وہ کماؤ، اس ملک کو لوٹو. بالکل صحیح ہے سر. میں آگے بڑھتا ہوں. عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کو فرح خان صاحبہ سے مجھے بات کرنی ہے. تینوں مہمانوں سے مجھے جس بات پہ میں ایگری کر رہا ہوں، وہ جو آپ ایک دوسرے کے خلاف بات کر رہے ہیں نا، وہ ساری پارٹیز بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. اپنے بارے میں اب آپ عوام فیصلہ کرے گی، لیکن جہاں تک ایک دوسرے پہ کر رہے ہیں وہ بڑی صحیح کر رہے ہیں. فرح خان صاحبہ رسپونڈ دیجیے گا. جو بات ابھی بیرسٹر صاحب نے کی شارٹلی اس لیے کلوزنگ پہ جانا ہے، اور بیرسٹر صاحب جواب دینا چاہ رہے ہیں چٹان صاحب کو، تو میں چاہ رہا ہوں کہ وہ بھی 1 منٹ پہ اپنی بات کمپلیٹ کریں. لیکن فرح خان صاحبہ پہلے آپ. جی، بیرسٹر صاحب میرے لیے بھائی ہیں، بڑے قابل احترام ہیں.
دیکھیے جی، جب آپ اگلے سال کے لیے جاتے ہیں، جو پریویس آپ پرفارمنس دیکھتے ہیں وہ ایک اکنامک سروے آتا ہے، تو ہم اس کے فگرز پہ ریلائی کرتے ہیں. دوسرا، فائنانس منسٹری کی ویب سائٹ پہ اوتھینٹک فگرز ہوتی ہیں، تو وہ آپ وہاں سے اٹھاتے ہیں. جب ان کا کلیم آیا کہ جی ہمیں اتنا اماؤنٹ نہیں ملا، تو فائنانس منسٹری کی ویب سائٹ پہ جو ہے پوری فگرز ایکسپلیسٹلی دی گئی. اس کے باوجود بھی وزیر اعظم صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی صاحب سے ملے اور ان کو بتایا کہ جی پھر بھی اگر آپ کے کوئی تحفظات ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا کوئی اماؤنٹ رہتا ہے، پینڈنگ ہے، آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، تو جی بالکل آپ کو آپ کا حق دیا جائے گا. NFC کی بات کرتے ہیں. اسامہ صاحب، آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ ہی کے پروگرام میں بڑی ڈیٹیل فگرز دی تھی، میں ریپیٹیشن میں نہیں جانا چاہ رہی ہوں. ہم نے عدلیہ پہ بھی بات کی تھی، میں اس کے بھی ریپیٹیشن میں نہیں جانا چاہ رہی ہوں. میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ 2018 میں ایک خوبصورت اتفاق ہوا کہ آپ کو جو ہے وفاق میں بھی حکومت ملی اور آپ کو دوسری بار خیبر پختونخوا میں بھی حکومت ملی. اگر آپ کہتے ہیں کہ NFC پہ سمجھوتا نہیں ہو رہا، ایک اور بات جی میں کلیئر کر چکی ہوں، 4 NFCs جو ہیں وہ کنکلوسیو ہوئے ہیں الحمدللہ پاکستان کی تاریخ میں. 2 پاکستان مسلم لیگ نون نے دیے ہیں اور 2 PPP نے دیے ہیں. جب ان کا دور آیا تو وفاق اور صوبہ دونوں ان کے، اور جو میجورٹی ممبرز تھے وہ بھی ان کے. تو کیوں نہ انہوں نے خیبر پختونخوا کو اس کا حق دیا؟ سوال یہ کھڑا ہو رہا ہے کیونکہ ابھی صوبے میں ان کی حکومت ہے، وفاق میں ہماری حکومت ہے، کہیں دوسرے صوبے میں کسی دوسری پارٹی کی حکومت ہے. تو ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت اچھا موقع دیا تھا. اگر یہ کرنا چاہتے، ان کی ول ہوتی، تو آج یہ شکایت نہیں فرما رہے ہوتے. انفلیشن ریٹ کی بات ہوئی، میں ایڈ کروں گی چٹان صاحب کی بات پہ کہ جب آپ کا انفلیشن ریٹ سنگل ڈیجٹ میں آتا ہے تو آپ کی اکانومی ہیلدی ہوتی ہے، اور آپ کا ٹیکسیشن ریٹ جو ہے جب وہ ڈبل فگر میں جاتا ہے تو بھی یہ انڈیکیشنز ہیں کہ آپ صحیح سمت میں جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جی میں بات کروں گی، میرے بھائی نے کہا کہ جی آپ لوگ جہاز لے لیتے ہیں. یہ بہت دیر سے یہ معاملہ چل رہا ہے. پنجاب اپنے بلبوتے پہ وفاق سے مانگے بغیر، ذرا غور فرمائیے گا اسامہ صاحب، جی 800 بلین سے زیادہ خود جنریٹ کرتا ہے. اس صوبے کی یہ خود کمائی ہے جو کہ وہ ٹیکس ریونیو اور نان ٹیکس ریونیو میں جنریٹ کرتا ہے. اس کے بعد وفاق سے بجٹ آتا ہے، وہ 800 بلین ہے. اب ذرا غور سے سنیے گا، خیبر پختونخوا میں یہ بات میں نے پری بجٹ جو سیشن ہے اس میں کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن مجھے اجازت نہیں دی گئی. خیبر پختونخوا 129 بلین جنریٹ کرتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ 129 بلین، اور وہ بات کرتے ہیں پنجاب کے جہازوں کی جو کہ ایک سرکاری جہاز ہے جو کہ اس حکومت کے استعمال میں ہے، کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے. آپ اپنا جو OSR ہے، اون سورس ریونیو، وہ آپ اتنا بڑھائیں، اللہ کرے کہ وہ 1000 کو کراس کر دے تو آپ ایسے جو ہے 30-40 جہاز لے سکیں گے. یہ بات ہے. اچھا ٹھیک ہے، اوکے بیرسٹر صاحب سر آپ رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے. یہ میں جہاز والی بات بھی سمجھ آئی بالکل بھی. آپ نے کس طرح استحصال کیا کہ صرف PTI کو وہ ملا، کسی دوسرے پاکستانی کو وہ نہ ملا. ظلم کی انتہا دیکھیں. اگر میں نے ابھی چارج شیٹ شروع کر دی، چونکہ آپ فرما رہے ہیں کہ اب کلوزنگ ہے، تو پھر اگین ہمیں دوبارہ لے لیجئے تاکہ پھر یہیں سے شروع کیا جائے. یہیں سے شروع کر لیں گے. منسٹر صاحب کو بات کرنے دیجئے. لیکن یہ جسٹیفیکیشن سمجھ نہیں آئی کہ 800 بلین اگر جو ہے وہ آپ جنریٹ کر رہے ہیں تو آپ جہاز خرید لیں گے. اگر تو پنجاب کے اندر غربت ختم ہو. وفاق سے نہیں مانگ رہا اسامہ صاحب، وہ وفاق سے نہیں مانگ رہا. یہ وفاق کا پیسہ نہیں ہے جس کو پنجاب کی حکومت استعمال کر رہی ہے. سن تو لیں، اگر تو پنجاب کی اپنی جو ہے وہ کریشن ہے، جی ریونیو جنریشن ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر تو پنجاب کے اندر غربت ختم ہو گئی ہے اور بے روزگاری ختم ہو گئی ہے، انفلیشن کم ہے، یہ پاکستان نہیں دنیا کا کوئی حصہ ہے، تو پھر تو سمجھ آتی ہے کہ آپ کمائیں، اور کمانے کے بعد آپ جو ہے وہ 800 بلین کمایا تو آپ نے جہاز لے لیا. پنجاب کی حکومت نے کمپلیٹ کنٹرول رکھا ہے کہ کسی سطح پہ کسی عام انسان کو، عام پاکستانی جو ہے وہ اس سے افیکٹ نہ ہو. آپ نے فرح خان صاحبہ آپ نے ریپیٹ میں یہ پروگرام سننا ہے اور آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کیا پوائنٹ اسٹیبلش کیا. منسٹر صاحب سر شارٹلی ذرا بتائیے گا، آپ جواب دینا چاہ رہے تھے چٹان صاحب کی بات. میں آپ کو ذرا ایکسپلین کروں. اٹ از ناٹ کلیئر. آپ اپنا نان ٹیکس ریونیو بڑھائیے. اگر مجھے موقع دیں گے. اوکے ٹھیک ہے. صرف ایک منٹ. آپ اپنا OSR یہاں بڑھائیے. تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں، عرض کرنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کو کبھی وفاق سے شکایت نہیں ہوگی.
مسئلہ یہاں یہ ہے کہ خیبر پختونخوا جو ہے مالی طور پہ بہت زیادہ کمزور ہے. اب آپ نے بات پوائنٹ اسٹیبلش کرنا چاہیے. ہاں بہت اچھا پوائنٹ ہے. دیکھا آپ نے جہاز مائنس کیا ہے تو پوائنٹ ٹھیک ہو گیا ہے. جی بیرسٹر صاحب. نہیں وہ یہ تانا دیتے ہیں نا. دونوں مہمانوں نے, حکومت نے یہ بات خود کی کہ آپ نے اکانومی کو جج کرنا ہو تو آپ دیکھیں انٹرسٹ ریٹ دیکھیں اور انفلیشن ریٹ دیکھیں. تو اکانومی ان کے مطابق آج بڑی اچھی ہے. انفلیشن ریٹ آج 15% ہے, انٹرسٹ ریٹ 1% اور بڑھا کے جو ہے 11% پہ. تو یہ دونوں ڈبل ڈیجٹ میں جا چکے ہیں انہی کی اچھی اکانومی والی کنڈیشن کے اندر. اور جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا, چٹان صاحب نے بالکل بات کی, 49% انفلیشن ریٹ گیا تھا, لیکن چٹان صاحب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے اندر گیا تھا. ذرا اسٹیٹسٹکس کو, فگرز کو ذرا تھوڑا ان کو جو ہے وہ ایک تو چیک کر لیں آپ, اور پھر بے شک کو پروگرام کر لیجیے گا میرے ساتھ. میں یہاں پہ بیٹھا ہوں اور ریکڈ چیزوں کو لے کر آؤں گا. ہمارے دور کے اندر جو انٹرسٹ ریٹ تھا 6% تھا, کسان کو ٹریکٹر مل رہا تھا 6% کے اوپر, 4% کے اوپر سولرائزیشن مل رہی تھی. یہ ساری چیزیں آن ریکڈ ہیں اور میں آپ کے سامنے ایک ایک فگر لے کر بالکل ٹھیک ہے سر, اس پر رکھ لیں گے پروگرام. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ کا شکریہ. فرح خان صاحبہ آپ کا شکریہ. چٹان صاحب آپ کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.